احتشام حسین کی تنقید نگاری، احتشام حسین کا شمار ترقی پسند تنقید کے بنیاد گزاروں اور علم برداروں میں ہوتا ہے. ان کی تنقید کا فکری و فلسفیانہ کینوس بہت وسیع ہے. ادب اور افادیت، ادبی اور غیر ادبی قدروں، ادب اور اخلاق، مواد اور حیات، روایت اور بغاوت، تہذیب کے تقاضے، قومی ادب کا مسئلہ، خوجی ایک مطالعہ، علی گڑھ تحریک کے اساسی پہلو کے علاوہ تنقید سے متعلق مضامین جیسے ادبی تنقید کے مسائل، اصول نقد، شعر فہمی، تنقید اور عملی تنقید کا شمار احتشام حسین کے نظریۂ نقد کو سمجھنے کی کلیدوں میں کیا جا سکتا ہے. غالب کا تفکر، غالب کی بت شکنی، مرزا غالب، زندہ اور روشناس خلق، نذیر احمد، کرشن چندر اور پریم چند پر لکھے ہوئے مضامین میں احتشام حسین کی عملی تنقید کے طریقہ کار کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ ناول اور افسانے جیسی اصناف پر ان کے مضامین بھی فکشن تنقید میں خاص مقام رکھتے ہیں. ان مضامین سے بحث کی نئی راہیں کھلیں. نئے لکھنے والے شاعری کی تنقید کے ساتھ فکشن کی تنقید کی طرف بھی متوجہ ہوئے. احتشام حسین نے جن مسائل کو اپنی تنقید میں بنیاد بنایا تھا ان کی معنویت آج بھی باقی ہے. نئے ادبی نظریات کے ازدحام میں احتشام حسین کی تنقید اپنی گہری سنجیدگی، اپنے اعتماد آگین طریقۂ کار، اپنے فلسفیانہ مذاق، طرز استدلال اور بین العلومیت کی وجہ سے ایک الگ انفرادیت اور شناخت رکھتی ہے. اس سبق کا مقصد احتشام حسین کی تنقید نگاری سے متعلق معلومات فراہم کرنا ہے. احتشام حسین کی تنقید کا فکری کینوس بہت وسیع ہے. ان کی تنقید کو محض ترقی پسند تنقید کا نام نہیں دیا جا سکتا، بلکہ ان کی تنقید نے ایک ایسی عالمانہ تنقید کی بنیاد رکھی جس میں فکر و فلسفے کی قدر کی خاص اہمیت ہے. درج ذیل نگاہت کا علم حاصل کرنے کے بعد طلبہ اردو تنقید کی تاریخ میں احتشام حسین کے مقام کا تعین آسانی سے کر سکیں گے. احتشام حسین کا نظریہ تنقید کیا ہے؟ احتشام حسین کو کیوں ترقی پسند نقاد کہا جا سکتا ہے؟ ان کی تنقید میں فن کی لطافتوں اور نزاکتوں کا کیا مقام ہے؟ موجودہ تنقیدی تناظر میں احتشام حسین کی تنقید کی معنویت کیا ہے؟ احتشام حسین کا نظریہ نقد. ہر نقاد کی اپنی کچھ ترجیحات ہوتی ہیں. یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اس کی پسندیدگی میں اس کا اپنا ایک نقطۂ نظر اور ذوق کار فرما ہوتا ہے. اسی طرح ایک نظریاتی نقاد کی بھی اپنی ترجیحات ہوتی ہیں جو اس کے مطالعے کو ایک خاص سمت عطا کرتا ہے. وہ جس فلسفہ و فکر کی بنیاد پر اپنا ذریعہ قائم کرتا ہے وہی اس کے لیے رہنما اصول کی تشکیل میں خاص کردار ادا کرتا ہے. ہر نظریے میں کچھ نہ کچھ سچائی ضرور ہوتی ہے. وقت کی تبدیلی کے ساتھ ہر سچائی کو نئی سچائیوں سے متصادم ہونا پڑتا ہے. تصادم کے معنی کسی ایک کی فتح اور دوسرے کی شکست نہیں. نظریاتی تصادم میں دونوں فریق ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کو رد اور ایک دوسرے کی بہت سی چیزوں کو اخذ و قبول بھی کرتے ہیں. ہمارے عہد میں احتشام حسین کا ترقی پسند نظریہ نقد اپنی فکر کے تعین سے ممکن ہے. بہتوں کے لیے بے وقت کی راگنی ہو، لیکن اپنے طرز تخاطب، مسائل فہمی، معاملہ فہمی، غور و فکر کی سنجیدگی، تجزیہ کاری کے عمل، بین العلومی اکتساب کے طریقے، سوال قائم کرنے اور جذباتی بے راہ روی سے گریز کی روش کے باعث احتشام حسین ہر دور کی تنقید کے لیے ایک کھلے ہوئے مکتب کی حیثیت رکھتے ہیں. جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے کہ ہر ادبی نظریے میں کچھ نہ کچھ سچائی ضروری ہوتی ہے. سچائی کا یہی وہ عنصر ہے جس نے ترقی پسندی کے نام سے تقریباً 8 دہائی پہلے نئے ذہنوں اور نئی نسلوں کو اپنی طرف متوجہ کیا تھا اور جو اردو ادب کی تاریخ کا ایک سنہرا باب ہے. احتشام حسین کے علاوہ مجنوں گورکھپوری، ممتاز حسین، عبدالحلیم، سجاد ظہیر، سردار جعفری، صفت حسن کے علاوہ بعد کی نسلوں میں عقیل رضوی، محمد حسن اور قمر رئیس کی تنقید نے تنقید کے لیے وسیع تر سطح پر
فضا سازی کا کام کیا۔ احتشام حسین اور دیگر ترقی پسند نقادوں نے نظری اور عملی تنقید میں گرا قدر خدمات انجام دی۔ پہلی بار نظریے کے معنی سمجھائے، مذاکروں اور سیمیناروں اور کانفرنسز کا انعقاد کر کے ادب و تنقید کی فہم کو عام کرنے کی کوشش کی۔ ان میں سے بیشتر ادب کے استاد بھی تھے، اس لیے کلاسیکی اور جدید ادب کی تاریخ اور ان معدالات پر ان کی گہری نظر تھی جو ہر دور کو ایک خاص معنی عطا کرتے ہیں۔ احتشام حسین کی تنقیدی ترجیحات محض مارکسی فلسفہ و فکر تک محدود نہیں تھی، بلکہ معروضیت کے تقاضے کے تحت انہوں نے ترقی پسند ادب اور غیر ترقی پسند ادب میں پائی جانے والی کمیوں، کوتاہیوں، غیر متوازن رویوں، صحیح ترقی پسند تصور سے لا علمی، انتہا پسندانہ نقطۂ نظر، نیز غیر تجزیاتی انداز نظر کو بھی اکثر موضوع بحث بنایا ہے۔ احتشام حسین کے اسلوب نقد میں سوال قائم کرنے کے عمل کی خاص اہمیت ہے، بلکہ تنقید میں سوال قائم کرنے کی روش کا آغاز بھی انہوں نے ہی کیا۔ ان کے تقریباً ہر مضمون میں وہ جا وجہ سوال قائم کرتے ہیں اور مختلف النوع مسائل و مباحث کو سوال زد کرتے ہیں۔ ادب سے دلچسپی لینے والے ایک قاری کے ذہن میں جو شکوک پیدا ہو سکتے ہیں، انہیں وہ یکے بعد دیگرے سوال کے طور پر قائم کر کے بعد ازاں ان کے مدلل جواب بھی فراہم کرتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں کہ ہر قاری ان کے جوابوں سے متفق ہو۔ اتنا ضرور ہے کہ احتشام حسین کا قاری ان کے وسیع مطالعے، علم، بصیرت اور طریقے استدلال سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ احتشام حسین فلسفی کی نظر رکھتے تھے، اور فلسفی کے یہاں جس قسم کی کرید اور چیزوں کو ہر اور چھور سے جانچنے کی جستجو ہوتی ہے، احتشام حسین کی یہ نظر ان کے ادبی تجزیوں سے واضح ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ فلسفی مزاج کا نقاد تنقید کرنے والوں کی رہنمائی کرنا چاہتا ہے، جو ادبی پرکھ کے طریقے بتاتا، حسن و قبح کے اصول وضع کرتا، تجزیہ اور تحلیل کے قاعدے بناتا اور تنقید کے مقصد اور حدود سے بحث کرتا ہے۔ فلسفی نقاد کے نزدیک تنقید ایک معیاری علم ہے۔ وہ ادب کی جانچ پرکھ کے لیے قواعد و ضوابط بناتا ہے، اصولوں کا تعین کرتا ہے، جذبہ و خیال، ذوق اور زبان کی نزاکتوں اور لطافتوں کی بھی اس کے نزدیک اہمیت ہوتی ہے۔ تنقید کے عمل میں مختلف علوم و آگاہیوں سے بھی بعض دلائل و آلات اخذ کرنے پڑتے ہیں۔ احتشام حسین چونکہ تنقید کو فلسفے کے دائرے کی چیز سمجھتے ہیں، اس لیے ان کی تاکید اس بات پر ہے کہ ادب فہمی یا سخن شناسی کے لیے تنقید کی فلسفیانہ حیثیت کو سمجھنا ضروری ہے۔ تنقید کے علم کو دوسرے علوم ثروت مند اور کارگر بناتے ہیں۔ احتشام حسین کو بین العلومی، انٹر ڈسپلینری کہنے کے معنی ہی یہ ہیں کہ مارکسی فکر پر اپنی فہم کی بنیاد رکھنے کے باوجود وہ بیک وقت کئی علوم سے استفادہ کرتے ہیں اور ادب پر ان کا اطلاق کرتے ہیں۔ اسی بنیاد پر وہ تنقید کو مکمل طور پر آزاد علم نہیں کہتے۔ کوٹ: ادبی تنقید مکمل طور پر ایک آزاد علم نہیں ہے، بلکہ اس کا رشتہ کئی دوسرے علوم سے جڑا ہوا ہے اور انہی کے تانے بانے سے اس کا سانچہ تیار ہوتا ہے۔ تاہم جب فلسفہ، اخلاقیات، نفسیات، جمالیات، عمرانیات، تاریخ، لغت، قواعد، علم معانی و بیان، لسانیات وغیرہ کے اشتراک سے ادب فہمی کے کچھ اصول ترتیب پا جاتے ہیں، تو علم تنقید خود ایک آزاد علم کی حیثیت اختیار کر لیتا ہے اور اس کی منطق اگل بن جاتی ہے۔ احتشام حسین کی ترقی پسندی: احتشام حسین ایک ترقی پسند نقاد ہے۔ ترقی پسند نقاد کی حیثیت سے ان کا مرتبہ اس لیے بھی بلند ہے کہ ترقی پسند نظریے ادب و نقد کو فروغ دینے اور اسے صحیح بنیادیں فراہم کرنے میں ان کا بہت بڑا رول ہے۔ ان سے قبل اختر حسین رائے پوری کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ ادب اور انقلاب منظر عام پر آ چکا تھا، جس کے تقریباً ہر مضمون میں نو مسلم کاسا جوش برسر کار تھا۔ تنقید جس قسم کے نظم و ضبط، گہری سنجیدگی اور فلسفیانہ آگہی کا تقاضا کرتی ہے، اس چیز سے اسے کوئی غرض ہی نہ تھی۔ احتشام حسین نے مارکسی فلسفہ زندگی
اور فلسفہ ادب کو اس کے صحیح تر زاویوں کے ساتھ واضح کرنے اور ادب پر اس کا اطلاق کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے انسان کے شعور کو سیاسی، معاشی اور معاشرتی حالات کا نتیجہ بتایا۔ حقیقت متحرک اور مسلسل تغیر پذیر ہے، ہر طبقہ کا شعور دوسرے طبقے سے مختلف ہوتا ہے۔ تہذیب و تمدن کی تشکیل کے پیچھے وہی شعور عمل آور بھی ہوتا ہے۔ احتشام حسین ادیب کو ایک ایسا حقیقت پسند دیکھنا چاہتے ہیں جسے اپنے محسوسات کے اظہار سے غرض ہونا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں، پڑھے لکھے ہوشیار اور معمولی ادیب میں یہی فرق ہوتا ہے کہ وہ ذکر زندگی کی نئی تخلیق کے پہلو پر بھی روشن ڈال سکتا ہے، بہتر زندگی بسر کرنے کے اصول بھی بیان کر سکتا ہے، ظلم و جور کے خلاف آواز بھی بلند کر سکتا ہے، ناانصافی اور بے اعتدالی پر احتجاج بھی کر سکتا ہے۔ غلامی اور اقتصادی تاراجی، جنگ اور منافرت کے خلاف علم بغاوت بھی بلند کر سکتا ہے، لیکن آخر ذکر چند عام فرسودہ خیالات کی مصوری کو کافی سمجھتا ہے۔ اچھا ادیب اسے نظر انداز نہیں کر سکتا کہ آقا اور غلام کے اخلاق میں بڑا فرق ہے۔ قوانین اخلاق بھی اونچے طبقے نے بنائے ہیں اور اپنے ہی نقطۂ نظر سے بنائے ہیں۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اسے ایسا ہی ہونا چاہیے اور کچھ لوگ خیال کرتے ہیں کہ ایسا نہ ہونا چاہیے۔ ترقی پسندی ذہن و ضمیر کی آزادی کے ساتھ مشروط ہے، کیونکہ ایک بے وصولہ ادب رجت پرست، خود غرضانہ اور لذتیت سے معمور ہو سکتا ہے۔ اسے اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ عریانی کی حدیں کہاں ختم ہوتی ہیں اور فحاشی کی حدیں کہاں سے شروع ہوتی ہیں۔ ایک ادیب حقیقت نگار کی حیثیت سے عریانی کو اپنا مقصود بنا لیتا ہے اور اس کا میلان جنسی جذبات کو ابھارنا ہے تو ادب ترقی پسندی کے پائے سے گر جاتا ہے۔ احتشام حسین نے اس ضمن میں بھی وضاحت سے کام لیتے ہوئے لکھا ہے کہ چونکہ حقیقت نگاری یا عریانی کی سرحدیں بعض اوقات ایک دوسرے سے مل جاتی ہیں، اس لیے کبھی کبھی دونوں کو ایک سمجھ لیا جاتا ہے۔ حالانکہ سب سے بڑا فرق جو دونوں میں ہے وہ یہ ہے کہ حقیقت نگاری کے سلسلے میں اگر عریانی کا اظہار ہو بھی جائے تو وہ مقصد نہیں ہوتا، ایک ذریعہ ہوتا ہے۔ وہ تعیش یا لذت پرستی کی چیز نہیں ہوتا، لیکن اگر اس کا اظہار صرف عریانی اور لذت کے لیے ہے تو وہی مقصد قرار پا جاتا ہے اور وہ صرف ہیجان پیدا کر کے چھوڑ دیتا ہے۔ ایسا ادب اچھا ادب نہیں ہے، اس کا مٹا دینا ہی ہمارا۔ احتشام حسین نے 1943 میں نئی شاعری کے نقاد کے نام سے ایک مضمون لکھا تھا جسے انہوں نے اپنے مجموعے تنقیدی جائزے میں شامل کیا ہے۔ اگرچہ یہ مضمون نئی شاعری پر کی جانے والی تنقید پر تنقید ہے، احتشام حسین نے شاعری کی تعریف کی ہے۔ نئی شاعری سے کیا مراد ہے؟ آزاد شاعری کیا ہے؟ حیات و مواد میں کیا رشتہ ہے؟ شاعری میں ابہام کے کیا معنی ہیں؟ جیسے سوالات اٹھائے ہیں، اور اس بات پر خاص تاکید کی ہے کہ صرف اپنی پسند اور خواہش کی بنا پر شاعری اور شاعر کے شعور کو نفرت کی نظر سے دیکھنا قوت نقد کی توہین ہے۔ یہ الفاظ احتشام حسین کو ایک متوازن نقاد ثابت کرنے کے لیے کافی ہیں۔ یہ مضمون اس لیے بھی اہمیت رکھتا ہے کہ اس میں احتشام حسین نے نئی شاعری سے کیا مراد ہے کی تعریف متعین کرنے کے لیے حسب ذیل 10 نکات بیان کیے ہیں۔ دراصل یہی وہ نکات ہیں جو ترقی پسندی کی بنیاد ہیں اور احتشام حسین کے ترقی پسند نظریہ ادب و نقد کے مظہر ہیں۔ 1، شعر اور نظم کی صورت میں ایسا تغیر جو شاعری کی عام روایت سے مختلف۔ 2، نئے سماج اور سیاسی شعور کی بنا پر موضوع، مواد اور طرز فکر میں تغیر۔ 3، تخیل اور مبالغہ پرستی سے زیادہ واقعیت اور حقیقت پر زور دینا۔ 4، شاعری میں ان مسائل کو جگہ دینا جن سے واقعی زندگی عبارت ہے۔ 5، اس احساس کا اظہار کے جمالیاتی عنصر مواد کی خوبی ہی کی وجہ سے پیدا ہو سکتا ہے۔ مواد اور اسلوب میں ایک گہرا تعلق ہے جسے ایک ساتھ سوچنا ضروری ہے۔ 6،
رجت پسندی، توہم پرستی، بے روح تصوف پرستی اور بے مقصد رومانیت سے بچنے کی کوشش. سات، تمدن کے ان عناصر کی ترجمانی جن میں زیادہ سے زیادہ انسانوں کی افادیت اور مسرت کے پہلو ہوں. آٹھ، غلامی کے مقابلے میں آزادی، آمریت کے مقابلے میں جمہوریت، سرمایہ داری کے مقابلے میں ایک طرح کی مساوات جس کی بنیاد نفع خوری پر نہ ہو اور جس میں محنت کا پھل محنت کرنے والے کو ملے پر زور دینا. نو، تمدن کی ان قدروں کی عزت اور حفاظت جو انسانیت کو آگے بڑھنے، اپنی آسائشوں کے حاصل کرنے، زندگی کو خوشگوار بنانے اور فطرت کے عناصر پر قابو پانے میں مدد دے. دس، وجود کو خیال پر مقدم قرار دے کر اقدار کا احساس، مطلق قدروں کا قائل نہ ہونا بلکہ یہ ماننا کہ وقت کے تقاضوں سے طریقہ پیداوار اور تقسیم میں تبدیلی پیدا ہونے سے شعر و ادب کی قدریں بھی بدلتی ہیں، اس وقت ذوق بھی بدلتا. فن کی لطافتوں اور نزاکتوں کا احساس. احتشام حسین کو محض ایک ایسے ترقی پسند نقاد کے طور پر دیکھنے کی عام روش بن گئی ہے جن کے لیے زندگی اور اس کے مسائل کا اظہار ہی ادب ہے، جبکہ مواد و موضوع کی قدر کو اہمیت دینے کے باوجود فن کی لطافتوں اور نزاکتوں کے احساس کی طرف بھی انہوں نے بارہا اشارے کیے ہیں. محض خبر، محض اطلاع ادب نہیں بنتی. خبر جب تک ایک خاص فکری سانچے میں نہیں ڈھلتی اور پھر ایک خاص جمالیاتی انداز فکر کے ساتھ لفظوں میں منتقل نہیں ہوتی، وہ محض خبر یا محض ایک پیغام ہے. بیسویں صدی کے درمیانی عشروں میں جو افسانہ لکھا جا رہا تھا، اس میں بیک وقت کئی میلانات کار فرما تھے. ان میں ترقی پسند و غیر ترقی پسند، نفسیاتی اور علامتی افسانہ نگاروں کا زندگی کے تئیں اپنا اپنا نقطۂ نظر تھا. اسی نقطۂ نظر نے ان کے افسانوں کے اسالیب اور تکنیکوں کا تعین کیا تھا. کہیں زندگی کے تجربات واضح اور نمایاں تھے، کہیں دھند کی کیفیت تھی. احتشام حسین نے ان ترقی پسند افسانہ نگاروں کی نشاندہی کی ہے جن کے یہاں رومانیت نے لذتیت کی راہ اختیار کر لی اور جنسی اور ترقی پسندی تصورات گڈمڈ ہو گئے. احتشام حسین اس ضمن میں لکھتے ہیں کہ اس دوران میں تقریباً 10 سال تک اردو افسانے نے موضوع کے اعتبار سے زندگی کے بہت سے پہلوؤں کا احاطہ کر لیا. سماجی انتشار، قومی اتحاد، سیاسی بیچارگی، طبقاتی استحصال، امن کی خواہش، غربت اور افلاس، متوسط طبقے کی اخلاقی اقدار کا کھوکھلا پن، محبت پر پابندی، بیکاری، جنسی گھٹن، اثار اور قربانی کی لگن، خاندانی زندگی کی ابتری اور ایسے ہی دوسرے موضوعات سینکڑوں شکلوں میں افسانہ بنے. جن افسانہ نگاروں نے فن کی لطافتوں اور نزاکتوں کے ساتھ ان موضوعات کو اپنایا، ان میں چند نام یہ ہیں. ان ناموں کی فہرست لمبی ہے. بیشتر نام وہ ہیں جو ترقی پسند نظریے کے ساتھ وابستہ تھے. بعد ازاں عزیز احمد کے افسانوں اور ناولوں میں مسائل اور تکنیکوں کی نوعیت یکساں بدل گئی. منٹو نے اپنی ایک الگ حقیقت بیزار افسانوی دنیا خلق کر لی. غلام عباس نے اپنی نظر پر اکتفا کیا اور انتظار حسین اسطور سازی کی طرف نکل گئے. ممتاز مفتی اور محمد حسن عسکری نے شروع ہی سے اپنی ایک الگ راہ کا تعین کر لیا تھا. ان ادیبوں نے جن مسائل کو بار بار موضوع بنایا تھا، وہ احتشام حسین کی نظر میں معتدل اور متوازن زندگی سے غیر متعلق تھے. احتشام حسین یہ دیکھتے ہیں کہ ادیب نے سماجی شعور سے کس قدر کام لیا ہے، اس کا نسب العین اعلیٰ ہے کہ نہیں، یعنی جو زیادہ سے زیادہ انسانوں کی نمائندگی کا مقصد پورا کرتا. پھر بھی وہ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ تیزی سے بدلتی ہوئی اس دنیا میں حقائق کی اصل نوعیت کا عرفان اتنا آسان بھی نہیں. جو ادیب جدلیاتی نقطہ نظر رکھتا ہے، وہی حقائق کی تہوں تک پہنچ سکتا ہے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ چیز
حقیقت نگاری کے معمولی تصور سے بالکل مختلف ہے. اس میں تاریخی حقیقت، احساس فن اور تصور زندگی میں مل کر ایک ہو جاتے ہیں. گویا حقیقت کی فہم کے ساتھ احساس فن بھی اتنا ہی ناگزیر ہے. افسانہ نگار کی کامیابی کا مدار محض زندگی پر اس کی گرفت، اظہار خیال کی برجستگی، روانی اور ادبی لطافت کے ساتھ اسے وابستہ کر کے دیکھتے ہیں کہ ان امور پر قدرت حاصل کر کے ادیب صاحب اسلوب بنتا ہے. ظاہر ہے ادب محض فکر ہے، نہ موضوع ہے نہ مواد. تخلیقی اظہار کے ایسے طریقوں کی معنویت ہمیشہ قائم رہے گی جو پہلی نظر ہی میں ہمیں اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں. یہی قوت فن پارے کے اس تخلیقی اسلوب میں مضمر ہوتی ہے جو فنی اور ذوق، نظر فریب تکنیب کے عمل اور الفاظ کے انوکھے طریقے استعمال سے متشکل ہوتا ہے. اس طرح موضوع اور حیات مل کر وہ اپنے قاری پر جادو کا اثر قائم کر سکتی ہے، جیسا کہ احتشام حسین کا کہنا ہے. اس معنی میں احتشام حسین ادب کو ایک کل کا درجہ دیتے ہیں. انہوں نے ہومر کی ایلیڈ اور اوڈیسی، ویاس کی مہابھارت، والمیکی کی رامائن، فردوسی کے شاہنامے، شیکسپیئر کے ڈراموں، ملٹن کی فردوس گمشدہ اور تلسی داس کے رامائن کے مطالعات کو محدود بتایا ہے، کیونکہ ان کی نظر میں ان کلاسیکی عظیم کارناموں کا مطالعہ اکثر وہ بیشتر تاریخی، سماجی، اخلاقی، قومی، مذہبی یا لسانی نقطہ نظر سے کیا گیا ہے. ادبی و فنی نقطہ نظر سے کم، آگے چل کر وہ واضح کرتے ہیں، چونکہ ادب ایک کل ہے اس لیے محض ایک ہی قدر کو سب کچھ قرار دینا بھی نامناسب ہو. احتشام حسین کو محض مارکسی تنقید کے تناظر میں جائزہ لینے والوں کو ان کے درج ذیل خیالات کا علم بھی ہونا چاہیے، جو ان کے متوازن نقطہ نظر کے ساتھ ایک شرط کی حیثیت رکھتے ہیں. محض ایک خیال کو دوسروں تک پہنچا دینا شعر و ادب میں کافی نہیں ہوتا، بلکہ اس طرح پہنچانا کہ اس میں اثر و لطافت پیدا ہو جائے ادب کا لازمی عنصر قرار. شاعری میں زبان کا استعمال محض معلومات بہم پہنچانے کے لیے نہیں ہوتا، ذہنی تصویریں اور جذباتی کیفیات پیدا کرنے کے لیے ہوتا ہے. اس لیے اس کا صوتی اور علامتی پہلو بھی اہمیت رکھتا ہے. شاعری منطق اور استدلال کے ذریعے سے نہیں، جذبات اور احساسات کے ذریعے سے متاثر کرتی ہے. احتشام حسین ثنائے برائے ثنائے کے قائل نہیں، بلکہ تشبیہ و استعارے کے نفسیاتی پہلوؤں کی طرف متوجہ کرتے ہوئے ان کے نزدیک اس سوال کی بنیادی اہمیت ہے کہ ثنائے میں جمالیاتی پہلو کس طرح پیدا ہوتا ہے. گویا اس جادو اور کیف آور اثر کا تجزیہ بھی ضروری ہے جو قاری کے ذہن کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے. موجودہ تنقیدی تناظر اور احتشام حسین. موجودہ علمی تناظر اور پیچیدہ تر حوالوں کی روشنی میں احتشام حسین بڑے مخلص، معصوم اور دو ٹوک نظر آتے ہیں. ان میں اپنے استدلال کو قائم و برقرار رکھنے اور اسے صحیح تر ثابت کرنے کی صحیح تو ملتی ہے، لیکن وہ ضد، ہٹ دھرمی اور جا و بیجا اسرار نہیں ملتا جو سیاہ کو سفید اور سفید کو سیاہ بنا سکتا ہے یا اس طرح کے گمان پیدا کر سکتا ہے. ان کی زبان اور ان کے اسلوب میں اپنے نظریے کو ادا کرنے کی ایسی طاقت ضرور تھی جو سنجیدہ ذہنوں کو بڑی دیر اور دور تک اپنا ہمنوا بنا لیتی تھی، لیکن حوالوں کی مسلسل بھرمار اور چمک دمک سے آری ہونے کی وجہ سے روب و داب کے اس جوہر کا اس میں فقدان تھا جو کواکب کچھ ہیں اور انہیں کچھ ثابت کر سکے. اس معنی میں احتشام حسین اپنی لیگ پر تا با آخر قائم رہے کہ وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے. احتشام حسین اشتراکی حقیقت نگاری کے اس تصور کو نہیں بھولتے جس کی بنائے ترجیح نظریاتی اظہار اور قومی کردار جیسے مطالبات اور مقتضیات پر قائم ہے. تاہم احتشام حسین نے
इस तीसरे शक को अपने ऊपर कम आयत किया है, जिसे यानी पार्टी स्पिरिट से ताबीर किया जा सकता है। उनके नज़दीक अदब में हर वो सामाजिक और सियासी तसव्वुर और फिक्र की हैसियत तरजीही है जो अपनी नौयत में तरक्की पसंद है। पस साख्तियात ने आइडियोलॉजी के निस्बतन एक लिबरल रवैये पर जोर दिया है जो ज़बान के अंदर कारफरमा है और जिससे फ़र्द या कौमों के असलूब हयात से अलहदा करके नहीं देखा जा सकता। नीज ऐसे किसी अदब का तस्वुर ही नहीं किया जा सकता जो किसी आइडियोलॉजी से खाली हो। टेरी गल्टन आइडियोलॉजी से लाजमन मार्क्सी या सियासी आइडियोलॉजी मुराद नहीं लेता। नुमाइंदगी की उन तमाम थ्योरियों और निज़ामात को उसमें मुजमर समझता है जो किसी फ़र्द के तजर्बे की तश्कील और तामीर में माविन होते हैं। वो मतन में मुजमर और मतन से बाहर आइडियोलॉजीज़ को जांचता परखता है और उनका तकाबुल करके देखता है। इत्तेशाम हुसैन के नज़रिए ज़िंदगी में भी ज़िंदगी फहमी का एक ख़ास तसव्वुर मुजमर है जो एक ख़ास उसलूब हयात का भी तय करता है और किसी न किसी तौर पर अदब फ़न और तहजीब की क़दर शनासी और क़दर संजी भी जिसके हद इम्कान में शामिल है। इत्तेशाम हुसैन ने आइडियोनिस्ट के तहत इसी तौर पर अपनी तरजीहात कायम की हैं। उन्होंने जहाँ जहाँ अदब और लिसान, अदब और तहजीब, अदब और समाजी शऊर या जदीद व कदीम अदब पर गुफ्तगू की है, वहाँ कौमी किरदार और उसके तकाज़ों और मुतालबों को भी पेश नज़र रखा है। मौजूदा अदवार में जबकि तहजीबियात गुफ्तगू का एक ख़ास मौजू बनता जा रहा है, इत्तेशाम हुसैन का तसव्वुर तहजीब और अदब से उसके रब्त और इतलाक़ की सही न सिर्फ आज ज़्यादा बामानी है बल्कि अपना एक महल भी रखती है। इत्तेशाम हुसैन ने छठे दहे में अदब व तहजीब के जिन रवाबित की तरफ मुतवज्जह किया था उनमें तख़सीस का पहलू कम और तामीम का पहलू ज़्यादा नुमाया था, ताहम उनके इस ख्याल की मानवियत से हम आज भी इनकार नहीं कर सकते। हर दौर में कौमी तहजीब और कौमी ज़िंदगी अदब को मुतासिर करती है, लेकिन उसके उन हिस्सों को पायदार बनाने में कामयाब होती है जो इस वसी नुक्ते नज़र की तर्जमानी करते हैं। बाकी हिस्से ज़्यादा से ज़्यादा तारीखी अहमियत के हामिल होते हैं। आगे चलकर उन्होंने ये भी वाज़ह किया है कि अदब तहजीबी ज़िंदगी से उसी वक्त ताल्लुक़ रखता है जब वो अपने अंदर कौम की मुनसिफाना और इंसान दोस्त तमन्नाओं का इजहार करे, उसके किसी एक तबके की जारहाना और ज़ालिमाना ख्वाहिशात कभी तहजीब व अदब का जुज़ नहीं बन सकती। दरअसल यहाँ जिस ख़तरे की तरफ इशारा किया गया है वही आज सबसे बड़ा चैलेंज भी है। हमारे यहाँ जिन जदीद नक्कादों ने एक मरतबा फिर तहजीब, अदब और लिसान के बाहमी रवाबित को अपना एक अहम दावा बनाया है, उन्हें इत्तेशाम हुसैन के तसव्वुर तहजीब और मोहम्मद हसन की तसनीफ दिल्ली में उर्दू शायरी का तहजीबी और फिक्री पस मंज़र का बग़ौर बिला तासुब मुताला करना चाहिए। यह कारी की शमूलियत वाले इस मसले पर भी मुतवज्जह करने की ज़रूरत है जिसे इत्तेशाम हुसैन ने भी उठाया था। आज कारी असास तनकीद या कारियाना तनकीद की नौयत और उसकी मानवियत पर खासी बहस जारी है। इसमें कोई शक नहीं कि इत्तेशाम हुसैन ने सिर्फ एक अमली तजर्बे की बुनियाद पर ही मतन और कारी के बाहमी तामुल पर रायजनी की है, लेकिन उसे और ज़्यादा एलाबोरेट करने की ज़रूरत महसूस नहीं की। उन्होंने वॉल्फगैंग आइज़र के लफ्ज़ों में ये तो नहीं कहा कि अदबी मतून में जो वक्फ़े और जोफ़ या मखजूफात होते हैं उन्हें कारी पुर करता है और न मिखाइल रिफाटेरे के लफ्ज़ों में वो किसी सुपर रीडर का तसव्वुर मुहैया करते हैं जो मतन में मानी से परे और नीचे मुतवक्के और मौजूद माने की तलाश में सरगर्दा रहता है। वॉल्फगैंग आइज़र या फॉटेरे, अम्बर ट्वाको, जोनाथन क्लियाहेंस, रॉबर्ट याउस वगैरह के कारियाना तजर्बे हसर्ल की मजहरियत ही से माखूज हैं जिसके हवाले से कारी असास तनकीद को पूरा एक फ़लसफियाना तनाज़ुर मिल गया है। इत्तेशाम हुसैन ने जदीद इस्तलाहात तो इस्तेमाल नहीं की हैं मगर कारी और मतन के बाहमी तआमुल
اور معنی یابی یا معنی فہمی کے ضمن میں وہ مظہریت کے بالکل قریب آ گئے ہیں. وہ لکھتے ہیں کہ پڑھنے والا جس قدر لکھنے والے کے جذبات اور خیالات، تجربات اور افکار میں شریک ہوتا جاتا ہے، اتنا ہی اس کا مطالعہ معنی خیز ہوتا جاتا ہے. یہ معنی خیز ہی مختلف سطحیں رکھتی ہے. کسی کے لیے لذت اندوزی اور جمالیاتی حظ کی منزل پر پہنچ کر ختم ہو جاتی ہے، کسی کے لیے توسیع شعور اور علم کا ذریعہ بنتی ہے، کسی کے لیے اس سے محض جذبے کی تحریک ہوتی ہے، کسی کے لیے معلومات کا ذریعہ بنتی ہے. بالخصوص غور کرنے کی ضرورت ہے. احتشام حسین نے یہاں قاریوں کی درجہ بندی بھی کی ہے کہ ہر مواد ہر قاری کے لیے نہیں ہوتا، اور نہ ہر قاری ہر مواد میں یکساں دلچسپی رکھتا ہے. گویا قاری کے اخذ کرنے اور متاثر ہونے کی فیکلٹیز ہی میں فرق نہیں ہے، بلکہ ہر قاری اپنی کچھ توقعات بھی رکھتا ہے. احتشام حسین نے آخر میں نقش کی مثال دے کر یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ نقش ہر جگہ بنتے ہیں، لیکن ان کی وضاحت اور ابھار میں یکسانیت نہیں ہوتی. دوسرے لفظوں میں یہ اشارہ معاشرے کے اس تصور کی طرف بھی ہمیں متوجہ کرتا ہے کہ ہر متن کا ایک تحت المتن بھی ہوتا ہے، اور نقاد اور قاری کو ان معانی کی جستجو کرنی چاہیے جو متن کے سکوتیوں، سائلنسز یا وقفوں، پوزز میں تنشی ہیں. کیونکہ یہ سکوتیے اور وقفے ہی نہ صرف یہ کہ معانی اور مفاہیم کو پردہ غیاب میں رکھتے ہیں، بلکہ ان سے یہ بھی ثابت ہے کہ بہت کچھ انکہا رہ گیا ہے. جب وہ انکہا کیا ہے اور کس جبر کے تحت انکہا رہ گیا ہے، اسی کی جستجو ہمارے سامنے نت نئے معنی کے باب بھی واہ کر دیتی ہے. معاشرے تو یہ بھی کہتا ہے کہ انہی وقفوں اور سکوتیوں میں آئیڈیولوجیکل کنٹراڈکشنز بھی مخفی ہوتے ہیں. معاشرے مارکسی نقادوں سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ انہیں ان معنی کو دریافت کرنا چاہیے جو متن کے لاشعور میں گم ہو گئے ہیں. احتشام حسین کہتے ہیں کہ اس طرح نقش ابھارنے اور معنی پیدا کرنے میں مصنف اور مطالعہ کرنے والا دونوں شریک ہوتے ہیں. موجودہ معنی میں احتشام حسین ایک ایسے قاری کی حیثیت سے نمایاں ہوتے ہیں جو یاؤس جیسے قاریانہ نقاد کی طرح تاریخی تناظر کو اپنے مطالعاتی تجربے کا ایک اہم حصہ قرار دیتے ہیں، اور نو تاریخی نقادوں اور نو مارکسیوں کی طرح زندگی کو سماجی رشتوں کے نظام سے علیحدہ ہستی کے طور پر تعبیر نہیں کرتے. البتہ ان کے نزدیک حقیقت اتنی واضح، نمایاں اور شفاف ہے کہ حیرت کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی. جبکہ باہر ہی نہیں، ہمارے اندر بھی کہیں کہیں کوئی دھند تہ نشست ہے جو آماج گہ ظلمت ہی نہیں، امکان اندر ظلمت بھی رکھتی ہے.